आँखियों से नींद गई, गया मन का चैन रे, कहाँ कहाँ ढूंढे उनको ये बेचारे नैन रे। तुम भी करके उनका चर्चा, अपने दिल चमकाओ, ऊंचे में ऊंचा नबी का झंडा, आला से आला नबी का झंडा, अजमत वाला नबी का झंडा, हर घर में लहराओ। آج پہلے میلاد النبی کا دن ہے جو کہ خانقاہ محمدی اجمیری مسجد میں نشان لگایا گیا جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے۔ تو اسی طرح سے پیغام ہے کہ ایک اپنی ایک پہچان ہونی چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ بھی جب میرے آقا دو جہاں کے مالک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں مولود ہوئے تو رب العالمین نے بھی جبرائیل کو پرچم دے کر کعبے میں لگانے کو کہا تھا، تو اسی سنت کو جاری رکھنے ہم بھی آج ہماری خانقاہ محمدی اجمیری نصرتی میں لگایا گیا۔ تو انشاءاللہ 12 دن کے بھی پورے میلاد کے پروگرام ہیں آپ کو اس ویڈیو میں دکھیں گے۔ تو صرف عادل آباد کی خانقاہ نہیں بلکہ 7-8 خانقاہ جتنے بھی رکشے ڈپیٹ میں، منچریال میں، کاغذ نگر میں، حیدرآباد میں جتنے بھی خانقاہیں ہیں ان تمام لوگوں کے پاس یہ نظام چلتا ہے۔ تو آپ سے بھی گزارش ہے کہ دو جہاں کے مالک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں مولود ہوئے تو آپ بھی اسے خوشی منانے میں حصہ دیجیے۔ السلام علیکم۔ یا اللہ اسے کمیوں کو بلائیوں کو دور فرما کر ہمارے آقا اور آپ کے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے شاعر نشان بنا کر ہمارے آقا کی بارگاہ میں ہم غلاموں کی طرف سے اس کو ہدیے کے طور پر قبول کروا دیتی ہیں۔ یا اللہ ہم آپ کے امتی ہیں، ہم کے نام لے رہا ہے، ہم آپ کے غلام ہیں۔ یا اللہ العالمین آپ نے فرمایا کہ میرے محبوب آپ مومنین کی جانوں سے قریب ہے۔ یا اللہ ہمارے آقا بے شک ہماری جانوں سے قریب ہے، اس کا استعزار ہم کو یا اللہ ساری امت کو اپنے کرم سے عطا فرما دیجیے۔ یا الہ العالمین پوری امت کو آقا کی امت بنانے کے فیصلے فرما۔ کوئی چیز کا
اللہ علیہ وسلم کے صدقے کے بغیر نہیں بنی، ایسے ہی پورے ایمان والوں کو ایمان ملا حضور کی وجہ سے، قرآن ملا حضور کی وجہ سے، نماز ملی حضور کی وجہ سے، روزہ ملا حضور کی وجہ سے، اخلاق ملے حضور کی وجہ سے، شریعت ملی حضور کی وجہ سے، طریقت ملی حضور کی وجہ سے، اللہ ملا حضور کی وجہ سے، جنت ملی حضور کی وجہ سے، مدینہ ملا حضور کی وجہ سے، دنیا ملی حضور کی وجہ سے، آخرت ملے گی حضور کی وجہ سے۔ ربیع الاول کا پہلا لنگر، محفل میلاد کا پہلا لنگر۔ یہ ہمارے صدیقی صاحب ہے جو کہ پہلی محفل کر کر ابھی اپنے گھر پر تشریف لے جا رہے ہیں۔ تو سار، آپ کو کیسا دکھا پہلی محفل؟ الفاظ نہیں ہے میرے پاس جی، اتنا بڑا کرم ہو گیا، کیا صدقہ ہے۔ تو یہ تھی ربیع الاول کی پہلی محفل، تو انشاءاللہ یہاں سے 11 ربیع الاول تک ایسے ہی محفلیں چلتے رہیں گی، تو میں آپ کو آگے بتاتے جاؤں گا۔ تو One week later. میلاد مبارک، بہت ہی خوشیوں خوشیوں میں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ پیغام خانقاہ محمدی اجمیری مسجد سے ہم یہ دینا چاہ رہے ہیں کہ سارے امت کو عید کے بعد 12 ربیع الاول لگنے والی ہے، اور یہ دن ہمارے آقا دو جہاں تاجدار مدینہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دن ہے۔ یہ جیسے ہمیں بقرعید ملی، رمضان ملا، دین ملا، اسلام ملا، اور ہم یہ دن کو ایسا خالی جانے دے، یہ نادانی کی بات ہے۔ تو میرے پیارے بھائی اور دوستو، ہم بھی اس خانقاہ محمدی سے یہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ اپنے دوست احباب اور مستورات کے ساتھ آ کر اس میں ہمارے ساتھ شامل ہو، اور ساتھ میں جشن میلاد النبی منائے۔ بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔
यहाँ पे मिलाद के लंगर की तैयारी चल रही है। हमारे रहे अफरोज भाई, पूरे लोग लगते हैं खिदमत में, मैं जेब हूँ खाली। رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشقان، جو کہ ایک پوری بس بھر کر صرف اور صرف مقصد میلاد النبی منانے کا، جو کہ میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں اتنی دور دور سے بسیز بھر کر کاروں میں، بس مقصد یہی ہے کہ رسول اللہ کے نام لینے میں والے ہم بن جائے۔ چلو چلو آگے بتاتا ہوں آپ کو میں اور کیسا ہے۔ Oh my God.
اگر تم دنیا میں تشریف لگا کرو گے تو میں اس میں مزید اضافہ کروں گا۔ تو میرے محترم بزرگ بھائی دوستو، ہم یہاں پر اس نعمت کو شکر ہو شکرانے میں یہاں پر ہم جمع ہوئے ہیں۔ اور الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، الم یجعل کیدهم فی تضلیل، وارسل علیہم طیرا ابابیل، صدق اللہ العظیم۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ تم صلی اللہ علیہ وسلم کے مثال کا دل اگر بارہ ربیع الاول ہو تو غم منانے کا سوال بھی کہاں پیدا ہوتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنی قبر مبارک اپنے روز مبارک کے اندر بھی حیات ہے، آپ کے سامنے ہر پیر و جمعرات کو امت کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، اس لیے ہم لوگ میلاد النبی کی خوشی مناتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ سب سے بڑی نعمت عنایت فرمائی، اس نعمت کے انتظار میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی کو گزارا۔ مجلس یہاں پر منعقد ہوگی اور رات دیر گئے تو یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ عید کی خوشیوں کا اظہار جو جہاں کے مالک کی بارگاہ میں عقیدت کے نظاروں کی پیش کرنے کے ساتھ میں ہمارا ہو رہا ہو، یہ بہت بہترین اور اعلیٰ گویا کہ مصرف ہے۔ اس لیے آپ اللہ سے بات کی درخواست ہے کہ اس مجلس کو آخری مجلس نہ سمجھیں، بلکہ یہ تو شروعات تھی۔ رات اندر کے بعد میں پھر اس محفل کے اندر میں رہنا ہے، پھر فجر کی نماز کے بعد میں بارگاہ سرجین اولیاء کے پاس جا کر وہاں چادر پیش کرنی ہے، اور پھر اس کے بعد کل 10:30 بجے یہاں پر لنگر عام بھی ہوگا۔ ان ساری محفلوں کے اندر میں آپ حضرات کی شرکت ضروری ہے۔ امید کہ آپ حضرات ان منور اور نورانی محفلوں کے اندر میں اپنا حق وصول کرنے کی پوری فکر کریں گے۔ تو یہ لنگر ہے جشن میلاد النبی ابھی چل رہا ہے۔
میلاد النبی میں آ کے کیسا محسوس ہو رہا؟ بہترین کرم محسوس ہو رہا میرے پیر و مرشد آقا کی بارگاہ میں. اسی طرح ہر سال ہم سب کو میرے پیر و مرشد آقا کی بارگاہ میں پہنچنے کے میرے آقا کرم اور رحم فرما کر سعادت مند حاصل فرمائے. اب جو جو بھی حضرات دیکھ رہے اس ویڈیو کو, آپ سب بھی جشن عید میلاد النبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مناتے رہیے ہر سال, ہر لمحہ میلاد کی خوشیوں کو اپنے آل و احوال کو اپنے دوست احباب کو پیش کریے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. السلام علیکم. اور کیسا محسوس ہو رہا میلاد النبی میں آ کے؟ یہ ہمارے انور بھائی ہے. انور بھائی آپ کیسا محسوس ہو رہا میلاد النبی میں آئے؟ جی یہ ہمارے نظام آباد کے نیئر بھائی ہے, کچھ بولیے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑی خوشی کی بات ہے جو آج خانقاہ محمدی عادل آباد میں جو انتظامات کیے گئے ہیں بہت بہترین انتظامات ہے, اور ہم جتنے بھی گاؤں گاؤں سے ڈسٹرکٹوں سے جو بھی مریدین یہاں پر خوشی منانے کے لیے آئے ہیں بالکل ہم آپ کو ہر چیز کی سہولتیں جو ہے سو یہاں پر دستیاب ہے, اور اتنی خوشی محسوس ہوتی ہم آپ کو کہ ہم اصل اپنے ماں باپ کے گھر کو آئے ہیں. جس طریقے سے رمضان وغیرہ میں جس طریقے سے اپنے دوست احباب رشتہ داروں کے پاس جاتے ہیں, ماں باپ کے پاس چل جاتے ہیں عید کرنے کے لیے, اسی طریقے سے آج ہم کو یہاں پر اپنا پن محسوس ہو رہا ہے. جیسا کہ ہم اپنے ماں باپ کے گھر پہ یہ سو یہاں پر تشریف لے کر آئے اتنی خوشی محسوس ہو رہی, اور ہم سب نظام آباد سے قریب جو ہے سو 75-80 آدمی جو ہے سو آئے پورے فیملیز کے ساتھ, اور انشاءاللہ اللہ سے جو ہے سو دعا ہے کہ بار بار ہم کو جو ہے سو یہ موقع نصیب ہے. بس بہت بہت شکریہ, بہت خوشی کی بات ہے جو انتظامات کر رہے ہیں. یہاں پر لوگ بسوں سے کاروں سے آئے ہوئے ہیں جو کہ صرف اور صرف میلاد النبی منانے کے لیے عاشقان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم. بس کرم چل رہا ہے, بتائیے میلاد النبی کیسا گزر رہی ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ تمام حضرات کو خوش بات ہے, عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت بہت خوشی مبارک ہو. اور ہم سب محمد ورنگل سے آیا ہوں, یہ ہمارے صاحب بھائی لکشہ ٹکٹ سے آئے, یہ ہمارے بھائی لکشہ ٹکٹ سے, یہ ہمارے بھائی منچرال سے آئے, یہ ہمارے بھائی حیدرآباد سے آئے, یہ ہمارے افسر بھائی لکشہ ٹکٹ سے آئے, اور ہم سب خانقاہ محمدی اجمیری نصرتی کو آئے ہیں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. یہاں پر مجلس چل رہی ہے, ہم سب کو بہت بہت خوشی بات ہے کہ ہمارے پیر و مرشد آقا کے قدموں میں ہم آئے. ہم سب کو یہ ہمارے پیر و مرشد کے توسل سے دو جہاں کے مالک صلی اللہ علیہ وسلم کے نالے مبارک کا صدقہ عطا ہونا ہے. ہم سب کی طرف سے آپ سب کو جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت بہت مبارک ہو. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اندر کی نمسکار. మనం కాగజ్ నగర్ నుంచి ఆదిలాబాద్ షరీఫ్కి రావడం జరిగింది. ఆదిలాబాద్ ఖాన్ఖాయ్ మొహమ్మదీ అజ్మేరి నుస్రతీ తహద్లో ఇక్కడ జష్నే ఈదే మిలాదున్ నబీ జికర్కి సల్లల్లాహు సల్లం జికర్కి మజాలిస్ నడుస్తుంది. ఇక్కడ ప్రతి ఒక్కరు రావాల్సింది. ఇన్సానియత్ అంటే మానవత్వానికి ప్రేమ చూపించడానికి ఇది ఒక మెసేజ్ ఉన్నది. ప్రతి ఒక్కళ్ళు ఇక్కడ రావాలి. ఇంకొకటి మనది ఆదిలాబాద్ ఖాన్ఖాయ్ మొహమ్మదీ అజ్మేరి నుస్రతీ మర్కజ్ ఉన్నది, కాగజ్ నగర్ నుంచి వస్తున్నారు. ఇక్కడ మంచిర్యాల్, లక్షటిపేట్, నిజామాబాద్, హైదరాబాద్, వరంగల్, కల్లెడ షరీఫ్, పిప్పల్కోటి ప్రతి ఒక్క జాగాల నుంచి ఖాన్ఖాయ్ మొహమ్మదీ తహేద్ నుంచి
భక్తులు మా గురువు దగ్గరికి రావాల్సింది జరుగుతుంది. ఇక్కడ జస్నే ఈదే మిలాదు నబీ, అల్లాహి ఒక ప్రవక్త రావాల్సింది దినమున్నది. రేపు రేపు మాది ఒక పండుగ సందర్భంగా ఇక్కడ అందరూ మా గురువు దగ్గరికి వచ్చి మంచిగా పండుగ జరుపుతున్నాము. అందరికీ నమస్కారము. అస్సలాం అలైకుం వరహమతుల్లాహి వబర్కాతు. సబ్కు జస్నే ఈదే మిలాదు నబీ, సబ్కు ముబారక్. Mustafa, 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 Mustafa,
next morning. آج کے 12 ربیع الاول کا مبارک دن ہے. یا اللہ ہم آپ کے محبوب کے چاہنے والے ہیں. یا الہ العالمین زندگی بھر کی بدعقیدگیوں سے ہم توبہ کرتے ہیں. یا اللہ کم عقیدگیوں سے ہم توبہ کرتے ہیں. یا الہ العالمین تیرے محبوب کی خوشیوں میں ہمیں شامل فرما دیجئے. یا اللہ میلاد مبارک کی نورانیت ہمیں عطا فرما دیجئے. یا الہ العالمین آپ کے محبوب کی امت کو دنیا میں امت بنے سے دور کر کر تیرے محبوب سے کاٹنے کی سازشیں دنیا میں بہت ہو رہی ہیں. مولا کریم اپنے کرم سے کچھ ہمیں ثابت و توفیق عطا فرما دے. تیرے محبوب کی امت تیرے محبوب کی امت بن جائے جس سے تیرے محبوب کی خوشنودی ہم کو حاصل ہو جائے. میرے ہر بچے اور ہر بچی کو اس بات کی توفیق عطا فرما دیجئے. یا الہ العالمین اس کے لیے ہم جنت کا تجھ سے سوال نہیں کرتے. ہمارے آقا کی مسکراہٹ کی جنت ہمیں عطا فرما. ہمارے آقا کی خوشنودی کی جنت ہمیں عطا فرما. یا اللہ میدان قیامت میں ہمارے آقا کی خوشنودی ہمیں عطا فرما دے. یا اللہ یہ میلاد کا تحفہ ان سارے بچوں کو عطا فرما دیجیے. یا الہ العالمین اس طرح تحفے کی وجہ سے تیرے محبوب اور تیرے حبیب بھی تو خوش ہو جائیں گے. یا اللہ ہیروں سے نوازتے ہیں. یا اللہ جو ایک قدم آگے بڑھتا ہے آپ کی رحمت اس کی طرف میں پکڑ جاتی ہے. مولا کریم ہم تو تیری بارگاہ میں تیرے محبوب کی خوشنودی کے لیے تیرے محبوب کی رضا کی خیرات مانگتے ہیں. اپنے کرم سے عطا فرما. ہمارے بچوں کو ہماری نسلوں کو عطا فرما. میرے مرید اور مریدان کو عطا فرما. یا اللہ جو اس دنیا سے چکی اللہ ان کے قبروں کو نور سے منور فرما. نسلوں کی صحیح تربیت ان خانقاہوں میں فرمانے کے فیصلے فرما. اپنے کرم سے ہماری دعاؤں کو ہمارے آقا اور آپ کے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے وسیلے سے قبول فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد علیہ وسلم. صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ. صلوات و سلام علیک یا حبیب اللہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ. تعلیم میں نہیں ہے بچہ. پہلے کوڑا نکال لیا انہیں. تیاری چل رہی پوری رات بھر. میں السلام علیکم. یہ تھی 12 ربیع الاول کی محفل ملا جو کہ خانقاہ محمد اجمیری مسجد میں کیا کبھی تاجد کی نماز ہو گئی. پڑھے کی نماز پڑھے سلام پڑھ لیے تو اب چاندنی شریف میں جا کر وہاں پر حاضری دے کر پھر انہیں بھی تقسیم ہو رہی. پھر اس کے بعد پھر واپس خانقاہ محمد میں آ کر ملاد پاک کر کر تقسیم ہو رہا. سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھیں. ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں. ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی عبد اللہ کے گھر سے. مبارک ہو شہِ ہر دو سرا تشریف لے آئے. مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم.
السلام علیکم. تو ہم چاندے شریف میں آئے کیونکہ فجر کی نماز بھی پڑھ لی ہے, اب اندر حاضری بھی دینا ہے, تو چلو چلیں گے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. دادا لے کے آگے بڑھو, اب ضرور بڑھو بھائی. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
آہستہ آہستہ سب اطمینان سے, کوئی غور نہیں کرنا. چلو ڈبل کتنا بجا دے رہا, تھوڑا پکڑو. لے رہے تو ابھی حاضر بھی ہو گئی ہماری. السلام علیکم. اب ہم کھیر پینے جا رہے ہیں, تو چلو دیکھتے, کھیر بھی بٹ رہی ہے. سراج الدین اولیاء کا صدقہ ہے, چلے چلتے ہیں. یہاں پہ کھیر پی رہے, ایسی ہے کھیر زبردست. تو کیسا دکھا کھیر میں, کیسی کھیر؟ اچھی. ہمارا سالانہ ہے ربیع الاول کے موقع پہ آ کے دربار میں. ہمارے حافظ عرفان صاحب ہے. کھیر کیسی تھی؟ کرم ہے آنکھا کا, مست آنکھا کے بارگاہ شریف میں حاضری بھی ہو گئی. کھیر یہاں تک اور بولیے کیسا محسوس ہو رہا آپ؟ آپ کو بہت بہت مبارک ہو. لکشٹی پیٹ کی جان, عدل آباد کی شان. السلام علیکم. تو یہاں پہ کھیر بانٹتے ہوئے ہم سب کام کرتے ہیں, کام نہیں ہے انا بھیا رہتے. یہ ہمارے موسیٰ بھائی ہے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا الفاتحة وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
قال تعالى في شأن حبيب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاه عليك يا رسول الله صلاه وسلام عليك يا حبيب الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد یہ تھی خانقاہ محمدی کی میلاد النبی اتنا بڑا کرم و احسان ہوا کہ ہمیں اس صدی میں بھی ہم اتنی دھوم دھام سے میلاد منا سکے جو کہ خانقاہ کی چوکھٹ سے پیر و مرشد کے صدقے میں ہم نے میلاد منائی سراج الدین اولیاء کی چوکھٹ پر جا کر مدینے والوں کی خیرات لے آئے تو ایسے ہی ہر سال ہم ایسے ہی دھوم دھام سے میلاد مناتے رہیں گے تو آپ سب کو بھی یہ پیغام ہے کہ آپ بھی اپنے گھروں میں دو جہاں کے مالک میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا اظہار کر کے اپنے گھروں میں بھی محفل میلاد کرے تو چلو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں السلام علیکم